میرپور خاص اور نواب شاہ میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جوش و خروش سے منانے کے لیے تیاریاں جاری ہیں۔ ڈسٹرکٹ جیل نواب شاہ میں محفل نعت کا انعقاد کیا گیا۔ جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرپور خاص کی مرکزی شاہراہوں، گلی محلوں کو نالین مبارک کی شبی اور سبز پرچموں سے مزین کیا۔ شہر بھر کی عمارتوں کو برقی کمکموں، ٹیوب لائٹس اور دیدہ زیب فینسی لائٹس سے سجایا گیا۔ اسی طرح نواب شاہ میں بھی ڈی سی آفس، پریس کلب، بلدیہ، ضلعی کونسل، ڈسٹرکٹ جیل سمیت شہر بھر کی عمارتوں کو برقی کمکموں سے سجایا گیا اور شہر میں جگہ جگہ محرابی گیٹ بھی لگائے گئے ہیں۔ دوسری جانب ڈسٹرکٹ جیل نواب شاہ میں محفل نعت کا انعقاد کیا گیا جس میں قیدیوں نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر قیدیوں میں لنگر بھی تقسیم کیا گیا۔ ہوئی ختم تجھ پہ پیوں